अभी तो पढ़ी भी नहीं ये तो मेरा अपना घर है अपने लोग हैं बहुत कम वक्त में सरजमीन बिझोली में मुझे बहुत इज्जत है جو برسوں میں اتنی عزت ملتی ہے اللہ رب العزت کا آپ کی محبت کو قبول فرمائے اور اس کا بہترین بدلہ عطا فرمائے آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ ہی نہیں بس دعا کروں گا اللہ تعالیٰ اپنی شایان شان آپ کو بدلہ نصیب فرمائے آمین فرمائش تو بہت ساری ہے مکمل نعت پاک سے پہلے ایک مطلع دو تین شعر سماعت فرما دیں سب سے افضل جگ میں ہے سب سے افضل جگ میں ہے آسمان
بولے یوں بولنے کو
ان کے دیوانوں کو خوب حاصل ہے شرف یہ ان کے دیوانوں کو خوب حاصل ہے شرف یہ ان کے دیوانوں کو خوب حاصل ہے شرف یہ ان کے دیوانوں کو خوب حاصل ہے جدھر سے گزرے وہ رستا نبی نبی بولے جدھر سے گزرے وہ رستا نبی نبی بولے جدھر سے گزرے وہ رستا نبی میں کیا بتاؤں کہ کیا کیا نبی نبی بولے جہاں بھی دیکھو نظارہ نبی نبی بولے شرف یہ ان کے دیوانوں کو خوب حاصل ہے جدھر سے گزرے وہ رستا نبی نبی بولے جدھر سے گزرے وہ رستا نبی نبی بولے پہنچ ہی جاتا پہنچ ہی جاتا ہے وہ شخص شہر طیبہ تک پہنچ ہی جاتا ہے وہ شخص شہر طیبہ تک کہ جس کے دل کا ارادہ نبی نبی بولے کہ جس کے دل کا ارادہ نبی نبی بولے جہاں بھی دیکھو نظارہ نبی نبی بولے مہک رہا ہے زمانہ انہی کی خوشبو سے مہک رہا ہے زمانہ مہک رہا ہے زمانہ انہی کے صدقے میں مہک رہا ہے زمانہ انہی کی خوشبو سے مہک رہا ہے زمانہ انہی کی خوشبو سے مہک رہا جمال ایسا کہ جمال ایسا دیا ہے خدا نے آقا کو جمال ایسا دیا ہے خدا نے آقا کو جمال ایسا دیا ہے خدا نے آقا کو عدو بھی دیکھ کے چہرہ نبی نبی بولے عدو بھی دیکھ کے چہرہ نبی نبی بولے یہ راگ عشق کے کانوں سے سن کبھی نوشاد یہ راگ عشق کے کانوں سے سن کبھی نوشاد برستے پانی کا قطرہ نبی نبی بولے برستے پانی کا قطرہ نبی نبی بولے کمال یہ ہے کہ سنت پہ زندگی گزرے کمال یہ سنت پہ زندگی گزرے کمال یہ ہے کہ سنت پہ زندگی گزرے یوں بولنے کو تو دنیا نبی نبی بولے یوں بولنے کو تو دنیا نبی نبی بولے میں کیا بتاؤں کہ کیا کیا نبی نبی بولے جہاں بھی دیکھو نظارہ نبی نبی بولے Me